نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، آپ دیکھ رہے ہیں میرا فیس بک پیج، اور اس ویڈیو کو میں انشاءاللہ تعالی اپنے ذرائع جو سوشل میڈیا کے میرے پلیٹ فارمز ہیں، چاہے وہ یوٹیوب ہو، فیس بک ہو، انسٹاگرام ہو یا ٹویٹر وغیرہ جتنے بھی ہیں، ڈسکرپشن باکس میں بہرحال تمام تفاصیل آپ کی خدمت میں پیش کر دی گئی ہیں. آپ بھی اگر اپنے دینی مسائل کا حل ہم سے حاصل کرنا چاہتے ہیں، سعودی عرب کے علماء اور فتاوی جات اردو زبان میں سننا چاہتے ہیں، تو ہمارے فیس بک پیج کو فالو کیجئے، ویڈیوز کو دیکھیے، دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور یوٹیوب چینل سے بھی جڑ جائیے. سوال یہ کیا گیا ہے سماحت شیخ عبدالعزیز ابن باز مفتی مملکت سعودی عرب سے کہ میرا ایک چچازاد بھائی الجزیرہ میں بطور کلرک کام کرتا ہے. الجزیرہ ایک بڑی مشہور بینک ہے سعودی عرب کی. اسے بعض علماء نے فتویٰ دیا کہ وہ ملازمت چھوڑ دے اور بینک کی ملازمت کے سوا کوئی اور ملازمت کرے، تو براہ کرم فتویٰ دیجئے کہ کیا بینک کی ملازمت کرنا جائز ہے یا نہیں. سوال پوچھا گیا سماحت شیخ عبدالعزیز بن باز سے کہ بینکوں میں نوکری کرنا کیا درست ہے یا نہیں. جس عالم نے مذکورہ بالا فتویٰ دیا ہے، سماحت شیخ عبدالعزیز بن باز نے فرمایا، جس عالم نے آپ کو یہ فتویٰ دیا ہے اس نے بہت اچھا فتویٰ دیا ہے، کیونکہ سودی بینکوں میں ملازمت کرنا جائز نہیں ہے، اس لیے کہ یہ گناہ اور ظلم کی باتوں میں تعاون اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. المائدہ آیت نمبر 2. اور دیکھو، نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کیا کرو، اور گناہ اور ظلم کے کاموں میں مدد نہ کرو، اور اللہ سے ڈرتے رہو. کچھ شک نہیں کہ اللہ کا عذاب سخت ہے. اور صحیح حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے، کھلانے، لکھنے اور لکھوانے والے اور اس کے دونوں گواہوں پر لعنت فرمائی، اور فرمایا کہ وہ سب گناہ میں برابر ہیں. اس حدیث کو امام مسلم نے اپنی صحیح میں نقل کیا ہے. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ بینکیں، چاہے وہ کہیں بھی کیوں نہ ہوں، اگر وہ سودی کاروبار کر رہی ہیں اور سودی ٹرانزیکشنز ان کے یہاں انوالو ہے، تو اس میں سعودی عرب کے مفتیان اکرام کا موقف یہ ہے کہ ملازمت کرنا جائز نہیں ہے. واللہ تعالیٰ اعلم، صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. آپ بھی اپنے سوال کو اگر بھیجنا چاہتے ہوں تو ہمیں واٹس ایپ کر دیجئے، وائس میسج شارٹ اینڈ سویٹ، اور میرا نمبر ہے 0096650468-6317. آپ کا بھائی محمد عاقل، جدہ سے مملکت سعودی عرب. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون.